ظفر پہلوان کھوکھر جلال پور پیر والا پٹھا سمیع اللہ پہلوان کھوکھر سکلین پہلوان لگ تحصیل 18000 ضلع چھانگی او پٹھا استاد ڈاکٹر ممتاز بلوچ مرحوم اللہ تعالی مرحوم میں کروٹ کروٹ جنت نصیب بھارت سرباس لاک نے اچھے جوان کی کامیابی کے خوش ہو کے پائی سمے نیبر نہیں سر حوصلہ افزائی تبھی حد شکریہ بڑی مہربانی تشریف لاوی حوصلہ افزائی تبھی حد شکریہ بڑی مہربانی اللہ تعالی بڈی والی کشتی پہ برابر تے زوردار تالیاں زوردار تالیاں دی دوار کی بہت اچھا فیصلہ جی بڑی مہربانی شکریہ ادا کرنے قابل عزت قابل احترام بار ممتاز سلیاں نے اپنی آمد تے خوش ہو کے 500 روپے نیبر نے سر سر دائیں تے بہت شکریہ بڑی مہربانی شاباش شاباش زوردار تالیاں زوردار تالیاں زوردار تالیاں عمران ممتاز افیسر پاکستان پاک آرمی مار ناصر آل مروف بولا سے بڑی مہربانی پہلے پھر ہمارے دو سے بڑے نیب رہے اوسر حوصلہ افزائی دے شکریہ شاباش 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 ہائے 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 سکلے شاباش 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 توجہ مارن سرباز لگ سے توجہ شاباش ملک ظفر عباس کو خیر رئیس اب جلال پور ضلع حافظ آباد ہر سکلے نباس لکھ کا پلیئر واسطے زوردار تاڑی نہیں تاڑے ہونا چاہیے